ایسٹ انڈیا کمپنی کا نام تو آپ سب نے بہت سن رکھا ہوگا، اور یہ بھی کہ اس کمپنی نے برے صغیر پر راج بھی خوب کیا، لیکن یہ کہانی شروع کیسے ہوئی یہ آج ہم آپ کو بتائیں گے۔ آپ سن رہے ہیں ہدا اکرام کو، اور یہ ہے بی بی سی اردو کی آڈیو اسٹوری۔ 16ویں صدی کے آخری سال ہے، دنیا کی ایک چوتھائی مصنوعات تیار کرتے صنعتی مرکز ہونے کے باوصف ہند سونا اگلتا ہے۔ مغل بادشاہ جلال الدین محمد اکبر حکمران ہیں اور دنیا بھر میں امیر ترین ہیں۔ ادھر خانہ جنگی سے سنبھلتے زرعی ملک برطانیہ میں دنیا کی صرف 3% مصنوعات تیار ہوتی ہیں۔ یہاں ملکہ الزبتھ اول کی حکومت ہے۔ یورپ کی بڑی طاقتیں پرتگال اور اسپین تجارت میں برطانیہ کو پیچھے چھوڑ چکی ہیں۔ تاجروں کے روپ میں برطانوی قزاق ان کے تجارتی جہازوں کو لوٹنے پر اکتفا کرتے ہیں۔ مہم جو برطانوی تاجر ریف فچ بحر ہند، میسوپوٹامیا، خلیج فارس اور جنوب مشرقی ایشیا میں تجارتی سفر کرتے ہوئے ہند کی خوشحالی کی خبر دے چکے ہیں۔ ان کا یہ سفر اتنا طویل ہے کہ برطانیہ واپسی سے پہلے انہیں مردہ تصور کر کے ان کی وصیت پر بھی عمل کیا جا چکا ہے۔ مشرق سے مسالہ جات کے حصول کے لیے لیونٹ کمپنی دو ناکام کوششیں کر چکی ہے۔ فچ کی معلومات ایک اور مہم جو سر جیمز لینکاسٹر سمیت 200 سے زائد برطانیہ کے بااثر اور تاجر پیشہ افراد کو نیا راستہ سمجھاتی ہے۔ وہ 31 دسمبر 1600 کو ملکہ سے ایک نئی کمپنی کے تحت مشرقی ایشیا میں تجارت پر اجارہ حاصل کرتے ہیں۔ نام تو اس کمپنی کے بہت ہیں، مگر معروف ایسٹ انڈیا کمپنی کے طور پر ہوتی ہے۔ ابتدائی برسوں میں دیگر علاقوں میں سفر کے بعد اگست 1608 میں کیپٹن ولیم ہاکنز نے اپنے جہاز ہیکٹر کا لنگر ہند کی بندرگاہ سورت، جو کہ موجودہ انڈین گجرات ہے، اس پر ڈال کر یہاں ایسٹ انڈیا کمپنی کی آمد کا اعلان کیا۔ بحر ہند میں برطانیہ کے تجارتی حریف ولندیزی اور پرتگالی پہلے ہی موجود تھے۔ تب کسی کو اندازہ بھی نہیں ہوگا کہ اس کمپنی کو اپنے ملک سے 20 گنا بڑے، دنیا کے امیر ترین ملک اور اس کی تقریباً 1/4 آبادی پر براہ راست راج کرنا ہے۔ تب تک بادشاہ اکبر کی وفات ہو چکی تھی۔ سرمائے میں اس زمانے میں صرف چین کا خاندان منگ ہی بادشاہ اکبر کی ہمسری کر سکتا تھا۔ اکبر کے بیٹے سلیم نور الدین جہانگیر کے لقب سے تخت نشین ہو چکے تھے۔ حکمرانی میں اصلاحات کرتے ہوئے کان، ناک اور ہاتھ وغیرہ کاٹنے کی سزائیں منسوخ، شراب اور دیگر نشاور اشیاء کا استعمال اور خاص خاص دنوں میں جانوروں کا ذبح حکمن بند، اور کئی ناجائز محصولات ہٹا چکے تھے۔ سڑکیں، کنویں اور سرائے تعمیر ہو رہے تھے۔ وراثت کے قوانین پر سختی سے عمل، اور ہر شہر میں سرکاری شفا خانے میں مفت علاج کا حکم تھا۔ فریادیوں کی داد رسی کے لیے محل کی دیوار سے زنجیر عدل لٹکا رکھی تھی۔ عالمی شہرت یافتہ مورخ ولیم ڈیلرمپل کے مطابق جلد ہی ہاکنز کو ادراک ہو گیا کہ مغلوں کی 40 لاکھ فوج ہوتے ہوئے ویسی جنگ و جدل کی گنجائش نہیں جیسی اس وقت یورپ میں رواں تھی۔ سو یہاں ضرورت تھی اشتراک کی، مغل بادشاہ کی اجازت کی۔ ہاکنز افغان معزز شخص کے روپ میں مغل دارالحکومت آگرہ 1 سال میں پہنچے۔ تجارت کے لیے جہانگیر کی رضا حاصل کرنے میں نیم خواندہ ہاکنز ناکام رہے۔ تب رکن پارلیمان اور سفارتکار سر تھامس رو کو شاہی ایلچی کے طور پر بھیجا گیا۔ رو 1615 میں مغل دارالحکومت آگرہ پہنچے، بادشاہ کو شکاری کتوں اور ان کی پسندیدہ شراب سمیت بیش قیمت تحائف پیش کیے۔ جہانگیر کے لیے برطانیہ کے ساتھ تعلقات ترجیح نہیں تھے۔ رو کے مطابق جب بھی بات ہوتی، بادشاہ تجارت کی بجائے اسے گھوڑوں، فن پاروں اور شراب کی جانب لے جاتے۔ بمشکل 3 سال کی ترغیب کے بعد ہی رو کامیاب ٹھہرے۔ جہانگیر نے ایسٹ انڈیا کمپنی کے ساتھ ایک تجارتی معاہدہ کیا۔ اس معاہدے کے تحت کمپنی اور برطانیہ کے تمام تاجروں کو برصغیر کی بندرگاہ اور خرید و فروخت کے لیے ہر مقام استعمال کرنے کی اجازت دی گئی۔ بدلے میں یورپی مصنوعات ہند کو دینے کا وعدہ کیا گیا، مگر تب وہاں بنتا ہی کیا تھا۔ طے پایا کہ کمپنی کے جہاز محل کے لیے جو بھی نوادرات اور تحفے لائیں گے انہیں خوشی سے قبول کیا جائے گا۔ کمپنی کے تاجر مغلوں کی خوشنودی سے ہند سے سوت، نیل، پوٹاشیم نائٹریٹ اور چائے خریدتے، بیرون ممالک مہنگے داموں فروخت کرتے اور خوب منافع کماتے۔ کمپنی کی سرمایہ داری کی بنیاد مرکنٹائل سرمایہ داری پر تھی۔ کمپنی جو چیز خریدتی معاوضہ چاندی کی صورت میں ادا کرتی، جو وہ 1621 سے 1843 تک غلاموں کو جزائر، اسپین اور امریکہ میں بیچ کر حاصل کرتی رہی۔ 1670 میں برطانوی بادشاہ چارلز دوم نے ایسٹ انڈیا کمپنی کو بیرون ملک جنگ کر کے 9 آبادیاں قائم کرنے کی اجازت دے دی۔ برطانوی اسلحہ سے لیس کمپنی کی فوج نے سب سے پہلے ہندوستان میں پرتگالی، ولندیزی اور فرانسیسی حریفوں سے مقابلہ کیا، اور بیشتر جنگوں میں فتح یاب رہی۔ رفتہ رفتہ اس نے بنگال کے ساحلی علاقوں پر قدم جما لیے، مگر 17ویں صدی میں صرف ایک بار مغلوں سے نبردازمہ ہوئے۔ سن 1681 میں کمپنی کے ڈائریکٹر سر چائلڈ سے ان کے اہلکاروں نے شکایت کی کہ بنگال میں مغل بادشاہ اورنگزیب عالمگیر کے بھانجے نواب شائستہ خان کے اہلکار ٹیکس اور دیگر معاملات میں انہیں تنگ کرتے ہیں۔ چائلڈ نے اپنے بادشاہ کو فوجی مدد کے لیے خط لکھا۔ چنانچہ 1686 میں لندن سے ایک بڑا بحری بیڑا بنگال کی طرف روانہ ہوا، جس میں 19 جنگی جہاز، 200 توپیں اور 600 فوجی سوار تھے۔ ادھر مغل بادشاہ کی فوج بھی تیار تھی۔
لہٰذا جنگ میں مغل فاتح رہے۔ تاریخ دان ولیم ڈیل ریمپل کا کہنا ہے کہ برطانوی فوجیوں کو مغل فوج سے مکھیوں کی طرح مارا، اور اس کے بعد کمپنی کی بنگال میں 5 فیکٹریوں کو تہس نہس کر کے سب انگریزوں کو بنگال سے نکال باہر کیا۔ سورت کی فیکٹری بند کر دی گئی جبکہ بمبئی کو بلاک کر دیا گیا۔ کمپنی کے ملازمین کو زنجیروں سے باندھ کر شہروں میں گھمایا گیا اور ان کو چوروں اور قاتلوں کی طرح شدید ہتک کا نشانہ بنایا گیا۔ کمپنی کے پاس معافی مانگنے اور اپنی فیکٹریوں کی واپسی کے لیے بادشاہ کے دربار میں بھکاریوں کی طرح پیش ہونے کے سوا کوئی چارہ نہ رہا۔ تاج برطانیہ نے ہنری ایوری کی سرکاری سطح پر مذمت کی اور مغل بادشاہ سے معافی مانگی۔ اورنگزیب عالمگیر نے 1619 میں کمپنی کو معاف کر دیا۔ 17ویں صدی کے اواخر میں ایسٹ انڈیا کمپنی چین سے سلک اور چینی کے برتن خریدتی تھی۔ اشیاء کی ادائیگی چاندی کی صورت میں کرنا پڑتی تھی کیونکہ ان کے پاس کوئی مصنوعات ایسی نہیں تھیں جن کی چین کو ضرورت ہو۔ اس کا حل یہ نکالا گیا کہ بنگال میں پوست کی کاشت اور صوبے بہار میں فیکٹریاں قائم کر کے افیم تیار کرنا شروع کی، اور اس افیم کو چین سمگل کرنا شروع کیا۔ اس وقت تک چین میں افیم کا بہت کم استعمال ہوتا تھا۔ ایسٹ انڈیا کمپنی نے چینی ایجنٹوں کے ذریعے لوگوں میں افیم کا استعمال بڑھایا۔ افیم کی تجارت سے کمپنی نے سلک اور چینی کے برتن بھی خریدے اور نفع بھی کمایا۔ جب چینی حکومت نے افیم کی اس تجارت کو روکنے کی کوشش کی اور جو افیم چین میں آئی تھی اسے ضائع کیا گیا، تو چین اور برطانیہ کے درمیان کئی جنگیں ہوئیں جن میں چین کو شکست ہوئی، اور برطانیہ نے چین کے ساتھ حقارت آمیز شرائط پر کئی معاہدے کیے۔ اس سے ضائع ہونے والی افیم کا معاوضہ وصول کیا، اس کی بندرگاہوں پر قبضے کیے۔ ہانگ کانگ پر برطانیہ کا قبضہ اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی۔ جب چینی حکومت کی جانب سے ملکہ وکٹوریا کو احتجاجاً ایک خط لکھا گیا کہ وہ افیم کی تجارت کو روکنے میں مدد کریں، تو چینی حکومت کو اس کا کوئی جواب نہیں ملا۔ 1707 میں بادشاہ اورنگزیب کی وفات کے بعد مختلف علاقوں کے لوگ ایک دوسرے کے خلاف سفارا ہو گئے۔ کمپنی نے فائدہ اٹھاتے ہوئے مقامی افراد پر مشتمل لاکھوں کی فوج تیار کی، جسے یورپ میں صنعتی انقلاب کی بدولت جنگی ٹیکنالوجی میں بھی برتری حاصل ہو گئی۔ یہ چھوٹی مگر مؤثر فوج مغلوں، مرہٹوں، سکھوں اور مقامی نوابوں کی پرانی ٹیکنالوجی سے مسلح بڑی فوجوں کو ایک ایک کر کے شکست دیتی گئی۔ 1756 میں نواب سراج الدولہ ہند کی امیر ترین نیم خود مختار ریاست بنگال کے حکمران بن گئے۔ مغل حکومت کو 50% آمدن اسی ریاست سے ہوتی تھی۔ بنگال ہندوستان ہی نہیں پوری دنیا میں ٹیکسٹائل اور جہاز سازی کا بہت بڑا مرکز تھا۔ علاقے کے لوگ ریشم، سوتی ملبوسات، اسٹیل، پوٹاشیم نائٹریٹ اور زرعی اور صنعتی سامان برآمد کر کے خوب کماتے تھے۔ کمپنی نے کلکتہ میں اپنے قلعوں کی توسیع شروع کر دی اور اپنی سپاہ کی تعداد بھی بڑھا دی۔ نواب نے کمپنی کو پیغام بھیجا کہ وہ اپنے دائرہ کار میں اضافہ نہ کریں۔ حکم عدولی پر نواب نے کلکتہ پہ حملہ کر کے انگریزوں کے قلعے پر اپنے قبضے جما لیے۔ قیدی انگریزوں کو فورٹ ولیم کے تہخانے میں قید کر دیا گیا۔ ایسٹ انڈیا کمپنی نے نواب کی فوج کے ایک کماندار میر جعفر کو، جو حکمران بننے کی تمنا دل میں چھپائے ہوئے تھا، ساتھ ملا لیا۔ 23 جون 1757 کو پلاسی کے مقام پر کمپنی اور نواب کی افواج کے درمیان مقابلہ ہوا۔ توپوں کی کثرت اور میر جعفر کی غداری کے باعث انگریز فتح یاب ہوئے اور میر جعفر کو تخت بنگال پر بٹھا دیا گیا۔ انگریز اب میر جعفر سے خراج وصول کرنے لگے۔ یوں ہند میں لوٹ مار کے دور کا آغاز ہو گیا۔ جب خزانہ خالی ہو گیا تو میر جعفر نے کمپنی سے پیچھا چھڑانے کے لیے ولندیزی فوج سے مدد لی۔ 1769 اور پھر 1764 میں فتح کے بعد کمپنی نے بنگال کا نظم و نسق سنبھال لیا۔ نت نئے ٹیکسوں کا بوجھ لادا، وہ بنگال کی اشیاء سستے داموں خرید کر بیرون ملک مہنگے دام فروخت کرنے لگے۔ مورخ، نقاد اور صحافی باری علیگ اپنی کتاب کمپنی کی حکومت میں لکھتے ہیں کہ دنیا کے ہر ملک کے تاجر ہندوستان سے تجارت کرتے تھے۔ مہذب دنیا میں ڈھاکہ اور مرشد آباد کی ململ کا استعمال عظمت اور برتری کا ثبوت تھا۔ یورپ کے ہر ملک میں ان دو شہروں کی ململ اور چکن بہت زیادہ مقبول تھی۔ ہندوستان کی دوسری صنعتوں کی نسبت پارچہ بافی کی صنعت کو کمال حاصل تھا۔ ہندوستان سے سوتی اور اونی کپڑے، شال، دوشالے، ململے اور چھینٹے برآمد کی جاتی تھیں۔ ریشم، کمخواب اور زربفت کے لیے احمد آباد دنیا بھر میں مشہور تھا۔ 18ویں صدی میں ان کپڑوں کی انگلستان میں اتنی مانگ ہو گئی تھی کہ اسے بند کرنے کے لیے حکومت کو بھاری ٹیکس لگانے پڑے تھے۔ ایسٹ انڈیا کمپنی ایک تجارتی کمپنی تھی مگر 2.5 لاکھ سپاہیوں کی فوج رکھتی تھی۔ جہاں تجارت سے منافع ممکن نہ ہوتا، وہاں فوج اسے ممکن بنا دیتی۔ کمپنی کی فوج نے اگلے 50 برس میں ہندوستان کے بیشتر علاقوں پر قبضہ کر لیا۔ ان علاقوں میں کمپنی کے باج گزار مقامی حکمران حکومت کرنے لگے۔ بظاہر اقتدار مقامی حکمرانوں کے ہاتھ میں تھا، مگر ہر ریاست کی بیشتر آمدن انگریزوں کی تجوریوں میں پہنچ جاتی۔ عوام مجبور تھے۔ اگست 1765 میں ایسٹ انڈیا کمپنی نے مغل بادشاہ شاہ عالم کو شکست دی۔ لارڈ کلائیو نے ان سے مشرقی صوبوں بنگال، بہار اور اڑیسہ کی دیوانی یعنی ٹیکس وصول کرنے اور عوام کو کنٹرول کرنے کے حقوق 26 لاکھ روپے سالانہ کے عوض حاصل کیے۔ اس کے بعد کمپنی ہند کی مالک بن بیٹھی۔ مورخ سید حسن ریاض کے مطابق اس زمانے میں یہ بات زبان زد عام تھی۔
خلق خدا کی، ملک بادشاہ کا اور حکم کمپنی بہادر کا۔ مورخ ڈاکٹر مبارک علی نے اپنی تحریر آخری عہد کا مغلیہ ہندوستان میں لکھا ہے کہ سن 1848 میں رقص و سرور کی محفلوں میں داد عیش دینے والے اس قماش کے ناکارہ سلاطین کی تعداد 2104 تک جا پہنچی۔ شاہ عالم کے بیٹے اکبر بھی جنسی جنون میں اپنے باپ سے کم نہ تھے۔ 18 سال کی عمر میں وہ 18 بیویوں کے شوہر تھے۔ 18ویں صدی میں جنوبی علاقوں میں 1769 سے 1773 تک قحط سے بہار سے لے کر بنگال تک کا علاقہ متاثر ہوا۔ ایک اندازے کے مطابق اس قحط سے 1 کروڑ افراد جان کی بازی ہار گئے۔ گورنر جنرل وارن ہیسٹنگ کی ایک رپورٹ کے مطابق ایک تہائی آبادی بھوک کی وجہ سے ہلاک ہوئی۔ موسمی حالات تو رہے ایک طرف، کمپنی کے بھاری ٹیکس ہی سے دیہی آبادی کنگال ہو گئی تھی۔ نوبیل انعام یافتہ معیشت دان امرتیا سین کے مطابق بنگال میں آنے والا قحط قدرت نہیں انسان کا پیدا کرتا تھا۔ تنازعات میں ایسٹ انڈیا کمپنی اپنے فوجی مقامی حکمرانوں کو کرائے پر فراہم کرتی تھی، لیکن ان فوجی اخراجات سے وہ جلد ہی کنگال ہو جاتے اور اپنی حکمرانی کھو بیٹھتے تھے۔ یوں کمپنی اپنے قبضے میں اضافہ کرتی جاتی۔ کمپنی نے انسانی المیوں سے بھی فائدہ اٹھایا۔ بنگال کے قحط میں چاول جو 1 روپے میں 120 سیر ملتا تھا، 1 روپے میں صرف 3 سیر ملنے لگا۔ ایک جونیئر افسر نے اس طرح 60,000 پاؤنڈ منافع کمایا۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کے 120 سالہ دور میں 34 مرتبہ قحط پڑا۔ مغلوں کے دور حکومت میں قحط کے زمانے میں لگان یعنی ٹیکس کم کر دیا جاتا تھا، مگر ایسٹ انڈیا کمپنی نے قحط کے زمانے میں لگان بڑھا دیا۔ لوگ روٹی کی خاطر اپنے بچے بیچنے لگے۔ صرف میسور کے حکمران ٹیپو سلطان نے فرانس کی تکنیکی معاونت سے کمپنی کو حقیقی بڑی مزاحمت کی اور کمپنی کو 2 جنگوں میں شکست بھی دی، مگر ہند ہی کے دیگر حکمرانوں کو ساتھ ملا کر ٹیپو سلطان پر بھی قابو پا لیا گیا۔ جب 1799 کو کمپنی کے گورنر جنرل لارڈ ویلسلے کو ٹیپو کی ہلاکت کی خبر سنائی گئی تو اس نے اپنا گلاس ہوا میں بلند کرتے ہوئے کہا کہ آج میں ہند کی لاش پر جشن منا رہا ہوں۔ لارڈ ویلسلے ہی کے دور میں کمپنی جنگی کامیابیوں کے باوجود مالی مسائل کا شکار ہونا شروع ہو گئی تھی۔ ان کا قرض 3 کروڑ پاؤنڈ سے بڑھ چکا تھا۔ کمپنی کے ڈائریکٹر نے حکومت کو ویلسلے کی فضول خرچیوں پر خط لکھا اور انہیں برطانیہ واپس بلا لیا گیا۔ سن 1813 میں برطانوی پارلیمان نے ایسٹ انڈیا کمپنی کی ہند میں تجارت پر اجارہ داری ختم کرتے ہوئے دیگر برطانوی کمپنیوں کو بھی کاروبار کرنے اور دفاتر کھولنے کی اجازت دے دی۔ سن 1813 میں برطانوی پارلیمان نے ایسٹ انڈیا کمپنی کی ہند میں تجارت پر اجارہ داری ختم کرتے ہوئے دیگر برطانوی کمپنیوں کو بھی کاروبار کرنے اور دفاتر کھولنے کی اجازت دے دی۔ ولیم ڈلرمپل اپنی کتاب دی انا کی دی ریلنٹلیس رائز آف ایسٹ انڈیا کمپنی میں لکھتے ہیں کہ یہ تاریخ کی ایک منفرد مثال ہے، جس میں 18ویں صدی کے وسط میں ایک نجی کمپنی نے اپنی زمینی فوج اور بحریہ کی مدد سے 20 کروڑ لوگوں پر مشتمل ایک پوری قوم کو غلام بنا دیا تھا۔ کمپنی نے سڑکیں بنائیں، پل بنائے، سرائے قائم کیے، ریل چلائی، مگر ناقدین کا کہنا ہے کہ ان منصوبوں سے عوام کو تو سفری ذرائع میسر آئے، لیکن اصل مقصد کاٹن، سلک، افیون، شکر اور مسالوں کی تجارت کو فروغ دینا تھا۔ 1835 کے ایک ایکٹ کے تحت انگریزی زبان اور ادب کے فروغ کے لیے رقوم مختص کی گئی۔ 1857 کی جنگی آزادی، جسے کمپنی کے مطابق بغاوت تصور کیا جاتا ہے، اسے کمپنی نے ہزاروں افراد کو بازاروں اور سڑکوں پر لٹکا کر اور قتل کر کے کچل دیا۔ یہ برطانوی نو آبادی تاریخ کا سب سے بڑا قتل عام تھا۔ جنگی آزادی کے بعد اگلے برس 1 نومبر کو برطانوی ملکہ وکٹوریا نے کمپنی کے اختیارات ختم کر کے انتظام براہ راست سنبھال لیا اور کمپنی کی فوج کو برطانوی فوج میں ضم کر کے اس کی بحریہ ختم کر دی۔ لارڈ مکالے کے مطابق کمپنی شروع دن سے تجارت کے ساتھ سیاست میں بھی ملوث رہی، تاہم کمپنی کی آخری سانسیں 1874 تک چلتی رہیں۔ اسی سال برطانوی اخبار دی ٹائمز کی 2 جنوری کی اشاعت میں لکھا، اس نے بنی نو انسان کی تاریخ میں ایسا کام سر انجام دیا جس کی کسی اور کمپنی نے نہ تو کوشش کی ہے اور نہ ہی ممکن ہے آنے والے برسوں میں کر سکے۔ اب ہند براہ راست تاج برطانیہ کے زیر نگین تھا۔